السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیسے ہو دوستو؟ آئے ہیں جی، یہاں پر گاؤں ہے یہ بڑا بیر کے سائٹ پر، اور یہاں پر دیکھتے ہیں کچھ دوست ہیں ہمارے عدنان بھائی، وہ بکریاں لینا چاہتے ہیں، تو دیکھتے ہیں کہ کوئی چیز پسند آ جائیں تو آپ دوستوں کے ساتھ ویڈیو شیئر کرتے ہیں جی. چیک کریں جی، خوبصورت ماحول ہے، یہاں پر بھی ہیں بکرے، ماشاءاللہ گاؤں کا ماحول ہے. یہ چیک کریں جی، ماشاءاللہ خوبصورت بکرے ہیں، ماشاءاللہ. درونا موت کم. یہ چیک کریں جی، ماشاء اللہ خوبصورت بکرے، خود قربانی کے لیے لینا ہے دوست نے، عدنان بھائی نے، تو دیکھتے ہیں کون سا والا پسند آ جاتا ہے. اس کے تو دانت نہیں ہے، یہ تو چھوٹا ہے، ابھی دانتوں والا دکھاتے ہیں ہمیں. اور سے آسان آؤ سر، انیس قربانی تو جو عدنان ددی کا خون صحیح دکھا دیم کا کڑی ہے تدران وڑی پکی دا صحیح ہے، خون صحیح ہے، سنگ بھی خوگی ہے. ہاں نہ پتہ ہے، لیکن نر دے 20 روپے دی. ہاں دے آنے گا اور ترن کنا. خوبصورت بچہ ہے جی، ماشاء اللہ جی، بھائی داخستہ دے. ہاں ہزار ڈیمانڈ کر رہے ہیں بھائی، اور مناسب قیمت ہے، 32,000 ڈیمانڈ ہے اس کی، بھی دیکھتے ہیں. دم بگا خیر ہے. ہاں نہ وستر یہ نستر یہ لگا دگا اپنے بھی پڑی لگی نا پروگرام یا خبریں بڑے جندی دادا اٹھائیس ہزار ماشاء اللہ اٹھائیس ہزار اگر سو دیجیے دیکھ
دا ماده نه دي کنه نه نر چی لغت وته نه تور نه رښتای دی چې کوم مولان څه دی زره چیرې تاسو چیرې او چې تاسو ته وانه لوسی او غا کړم له دا په هغه مله مزر د څو هغه ټول په 30000 ماشا الله 30000 روپے ڈیمانڈ کر رہے ہیں جی بھائی بہت ریزنیبل پرائس ہے بھائی کی اور نمبر بھی آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کروں گا دار سوری 32000 ماشاء اللہ غاخی کڑے گا نا ماشاء اللہ نازی نمبر بم والو کبل سو کو سرا دی تکی ماشاء اللہ زبردست کما دی نیوڑی ما دی نی پکار زانی وی دی نمبر سے 0304-655-655 31-38 نام سے عدنان بھائی کے ساتھ یہ کڑے جی ماشاء اللہ جس بھائی کو بھی چاہیے تو اس نمبر پر ماشاء اللہ آپ دوستوں کو ذرا بھی دمبو کے بچے دکھاتے ہیں وہاں پر کڑے ہیں جی دمبو کے بچے وہ آپ کو دکھاتے ہیں جی خوبصورت بچے ہیں یہ ہیں جی بڑا بیر کا علاقہ سیپن منڈی سے آگے علاقہ ہے اور یہاں پر یہ عدنان بھائی کے پاس یہ کڑے ہیں راشا لگا دستا ہے جی راشا لکھو گو تو کسی بھائی کو چاہیے تو عدنان بھائی کا نمبر میں نے دیا تو اس پر رابطہ کریں گے یہ چکر ہے جی ماشاء اللہ چھوٹے دادا خرچ تھی نہیں دیدا خرچ ماشاء اللہ یہ چکر ہے جی خوبصورت بچے ہیں جی ماشاء اللہ دونی سے لگ ریکارڈنگ ہوتا ہے ماشاء اللہ یہ چکر ہیں جی خوبصورت بچے ہیں جاتے ہیں جی دیکھتے ہیں بھائی کو پسند آتی ہیں یا نہیں دا خپلم خپلو گڑو چوری دا بچی ماشاء اللہ اے دیکھی کیمیکل لے دا تے لری کراش خوگ نشی مانجا دا پکی غاڑا کی خوگ نشی خوگ نشی تو یہ علاقہ ہے جی بڑا بیر بن غازی اور یہاں پر یہ عدنان بھائی کے پاس ہیں اور ہمارے دوست کو لگتا ہے پسند نہیں آیا کوئی بھی بکرا یا بکری پھر بھی اگر کسی کو چاہیے تو یہ دوست بھیجنے والے ہیں اور ماشاءاللہ بہت ریزنیبل پرائس ہیں اس کی تو ہمیں تھوڑا بڑا چاہیے نا تو اس لیے ہمیں پسند نہیں آیا تو آپ دوستوں کے ساتھ یہ ویڈیو شیئر کر دیجیے